अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद। मोअज़्ज़ज़ सामिईन व नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ व तौसीफ़ के बाद दरूद व सलाम नाज़िल हो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आज के इस मुख्तसर दर्स में नमाज फ़जर की दो सुन्नतों के बारे में इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी। सुन्नतें जो ताकीदी सुन्नतें हैं वो 12 हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया है कि उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रिवायत है जो सही मुस्लिम में है और सुनन अबी दाऊद वगैरह में भी है कि फरमाती है उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने खुद सुना है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जो शख्स दिन और रात में 12 रकातें नवाफिल अदा करता है या पढ़े तो उसके लिए उसके बदले में जन्नत में घर तामीर कर दिया जाता है। और वो 12 रकातें ऐसे ही हैं जैसे कि सुनन तिरमिजी में है कि 4 रकात ज़ुहर से पहले, 2 रकात ज़ुहर के बाद, 2 रकात नमाज मगरिब के बाद और 2 रकात नमाज इशा के बाद और 2 रकात नमाज फजर से पहले। तो आज इन तमाम सुन्नतों में जो फजर की सुन्नत है उसके बारे में आपके सामने मैं कुछ बताना चाहता हूं। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रिवायत है और हदीस इस तरह से कि आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा क़ालत लम यकुनिल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला शैइन मिन नवाफिल अशद्दु तआहुदम मिनहु अला रकातैल फज्र, मुत्तफ़क़ अलैह। सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नवाफिल में सबसे ज्यादा एहतमाम फजर की 2 सुन्नतों का रखते थे। और हजरत आयशा ही की रवायत है और सही मुस्लिम में है कि फरमाया कि रकात अल फजरी खैरुम मिन दुनिया व मा फीहा, कि नमाज फजर की 2 रकातें यानी 2 रकातें सुन्नतें दुनिया और मा फीहा से बेहतर है। तो इस तरह से नमाज फजर की 2 सुन्नतों की अहमियत और फजीलत है। और गोया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रकात में जो सुन्नत मुअक्कदा है उनमें से सबसे ज्यादा जिन सुन्नतों का एहतमाम करते थे ताकीदी नमाजों में, सुन्नत मुअक्कदा में, वो फजर की 2 रकात सुन्नत है। और इसमें जर्रा बराबर भी शक की गुंजाइश नहीं है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनन रवातिब में से फजर की 2 रकातों की सुन्नतों का जितना एहतमाम फरमाते थे उतना दूसरी सुन्नतों का एहतमाम आपने नहीं किया। हत्ता कि सफर और हजर में भी आपने कभी फजर की 2 रकात की सुन्नतों को तर्क नहीं किया, नहीं छोड़ा। इन 2 सुन्नतों की ताकीद के पेशे नजर हमारे बहुत सारे भाई ऐसे हैं कि जमात खड़ी होने के बावजूद उन 2 सुन्नतों को पढ़ना लाजमी करार देते हैं कि हम उन 2 रकात को पढ़ करके ही नमाज में शामिल होंगे, जबकि ये दूसरी हदीस की सराहतन खिलाफ है। क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि फर्ज नमाज या फर्ज जमात अगर खड़ी हो जाए तो दूसरी कोई नमाज पढ़ना दुरुस्त नहीं है। जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है इज़ा उक़ीमतिस सलात फला सलातुन इल्लल मक्तूबा, कि जब इकामत कह दी जाए, फर्ज नमाज खड़ी हो जाए और तो उसके बाद जो है कोई नमाज नहीं है सिवाय फर्ज नमाज के। तो इसलिए इकामत कहने के बाद अगर फर्ज जमात कायम कर दी गई है, इकामत हो गई है, तो उस वक्त कोई नमाज नहीं, चाहे जितना ताकीद हो नमाज की या सुन्नतों की कितनी भी ताकीदी हुक्म हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने का मतलब ये हरगिज नहीं था कि हम इतना ताकीद करते हैं इसलिए कि जो है कि अगर फर्ज नमाज कायम हो उसके बावजूद भी आप सुन्नत पीछे पढ़ते रहे। नहीं, फजर की सुन्नतों का एहतमाम करें, आप नमाज में पहले पहुंचें और इस तरह से पहुंच करके आप फजर की सुन्नतों को अदा करें। अगर कोई शख्स मस्जिद में इस हालत में पहुंचा कि जमात खड़ी हो गई है, जमात कायम कर दी गई है, तो आपको उस हालत में सुन्नतें नहीं पढ़नी है। उस वक्त आप सुन्नत नहीं पढ़ेंगे बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान के मुताबिक आप उस पर अमल करेंगे कि जब नमाज की इकामत कह दी जाए, तकबीर हो जाए, तो फर्ज नमाज के अलावा कोई नमाज नहीं, आप गोया कि फर्ज नमाज में शामिल हो जाएंगे, सुन्नत नहीं पढ़ेंगे। ऐसी सूरत में जब आप जमात में शामिल हो जाएं
اور فرض پڑھ کر سنتیں پڑھ لیں۔ آپ پہنچے مسجد میں، جماعت قائم تھی، آپ نماز فجر کی جماعت کھڑی تھی، تو اس کے بعد آپ نے جو ہے سنت چھوڑ دی اور فرض میں آپ قائم کھڑے ہو گئے۔ جب آپ فرض پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ 2 رکعت سنت پڑھ سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ ایک شخص صبح کو فرض نماز کے بعد 2 رکعتیں پڑھتے ہوئے آپ نے دیکھا، تو آپ نے اس صحابی رسول سے پوچھا کہ صبح کی فرض نماز 2 رکعتیں ہیں، تم نے مزید 2 رکعتیں کون سی پڑھی ہیں؟ اس شخص نے جواب دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے یہ جو 2 رکعتیں بعد میں پڑھی ہیں، یہ فرض سے پہلی کی جو 2 رکعت سنت تھی وہ رہ گئی تھی، ان کو میں نے اب پڑھا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر خاموش ہو گئے۔ آپ کی خاموشی کی رضامندی کی جو دلیل ہے، آپ کا چپ رہنا، آپ کا کچھ نہ بولنا، خاموش رہنا گویا کی رضامندی کی دلیل ہے، اور محدثین کی اصطلاح میں اسی کو تقریری حدیث کہتے ہیں۔ تقریری حدیث، اللہ کے رسول نے دیکھا، آپ نے خاموشی اختیار کی، گویا کہ اللہ کے رسول راضی تھے، رضامند تھے۔ اس طرح سے اگر کسی شخص کی سنت نماز فجر سے پہلے رہ جاتی ہے تو فرض نماز کی ادائیگی کے بعد اس کو چاہے تو فوراً وہ پڑھ سکتا ہے۔ بعض روایتوں میں آتا ہے، دوسری طرف سے یہ ہے کہ اگر کوئی انتظار کرنا چاہے اور افضل پر عمل کرنا چاہے تو انتظار کرے، سورج کے طلوع ہونے کے بعد پھر وہ 2 رکعت سنت کو ادا کرے اور پڑھ لے۔ لیکن آج کے حالات آپ کو معلوم ہے، لوگوں کے پاس وقت کم ہے، حالات ایسے ہوتے ہیں کہ وہی نہیں پڑھنا چاہتے ہیں، تو فجر کی نماز کے بعد جماعت کے بعد فوراً 2 رکعت پڑھ لیتا آدمی۔ تو اس طرح سے ہمیں چاہیے کہ ہم فجر کی 2 سنتیں جو ہیں اس کا اہتمام ضرور کریں، خاص خیال رکھیں، مسجد میں جلدی پہنچنے کی کوشش کریں، روم میں، اپنے کمرے میں، اپنے گھر سے سنتوں کو پڑھ کر کے مسجد میں آئے۔ لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ جماعت قائم ہو اور اس کے باوجود آپ پیچھے سنت پڑھتے رہیں۔ ہمارے بہت سارے احناف کی بھائی کی مسجدوں میں دیکھا ہے اور دیگر مسجدوں میں دیکھیں، اہل حدیث مساجد کے علاوہ جتنی بھی مسجدیں آپ کو ملیں گی، ساری مسجدوں کا حال یہی ہے کہ فجر کی جماعت قائم ہے اور پیچھے لوگ سنتوں کی لائن لگائے رہتے ہیں، جو بھی آتا ہے سنت پہ سنت پڑھتا رہتا ہے، اور یہ لوگوں کو بتایا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سخت تاکید ہے، آپ کبھی سنت کو نہیں چھوڑتے تھے، اس لیے سنت کو پڑھنا ضروری ہے۔ اگر تمہیں اس بات کا ڈر نہیں ہے کہ جماعت نکل جائے گی تو تم سنت پڑھو پھر فرض میں شامل ہو، اگر تمہاری 1 رکعت نکل گئی ہے تو پھر سنت پڑھ لو پھر دوسری رکعت میں شامل ہو جاؤ۔ یہ بالکل غلط ہے، بالکل اس حدیث کے صراحتاً خلاف ہے کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ جب اقامت کہہ دی جائے تو جماعت میں شامل ہو جاؤ۔ حتیٰ کہ بعض دوسری روایتوں میں اور بعض علماء کے اقوال کو پڑھیں گے آپ تو یہ ہے کہ اگر آپ سنت کے لیے نیت باندھ بھی چکے ہیں تو آپ دیکھیں، اگر فرض نماز قائم کر دی گئی ہے، اقامت ہو گئی ہے، تو آپ کو نیت توڑ دینے کا حکم ہے کہ نیت توڑیں اور جا کے فرض میں شامل ہو جائیں۔ دیگر نمازوں کے حال میں یہی ہونا چاہیے، کوئی بھی سنت آپ پڑھ رہے ہوں، تحیۃ المسجد پڑھ رہے ہوں یا سنت تاکیدی پڑھ رہے ہوں، یعنی سنت مؤکدہ وغیرہ پڑھ رہے ہوں، اور جماعت قائم کر دی گئی ہے اور جماعت جب میں لوگ شامل ہو رہے ہوں، تو ایسی صورتحال میں آپ کیا کریں گے کہ وہاں آپ جائیں گے اور اس طرح سے فرض نماز میں آپ پہنچ جائیں گے، اور فرض نماز میں پہنچ کر کے آپ جو ہے سنت کو چھوڑ کر کے فرض نماز میں شامل ہو جائیں گے۔ اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم جب بھی جو ہے مسجد میں جائیں اور اقامت اگر کہہ دی گئی ہے تو ہم بلا جھجک اقامت میں یعنی جماعت میں شامل ہو جائیں، اور اس طرح سے جماعت میں شامل ہونے کے بعد فرض نماز کو پہلے پڑھیں، بعد میں سنتیں پڑھ لیں۔ کوئی بھی نماز ہو، آپ فرض، میں تو سنتوں کی بات آج میں کر رہا ہوں، یعنی فجر کی 2 رکعت سنتوں کا، لیکن کوئی بھی سنت اگر آپ پڑھ رہے ہو اور جماعت قائم ہو گئی ہے تو آپ سنت کو چھوڑیں، اللہ یہ کہ آپ بالکل آخری مرحلے میں ہو، تشہد میں ہو، اور بالکل آپ سلام پھیرنے والے ہوں اور اقامت ہو گئی تو جلدی سے مکمل کریں اور جا کر کے شامل ہو جائیں۔ تو اس طرح سے سنتوں کا اہتمام ضرور کریں، لیکن فرض نماز کو چھوڑ کر کے اس میں آپ جو ہے سنتوں میں نہ لگیں، بلکہ فرض نماز کو آپ آگے رکھیں اور جا کر کے شامل ہو جائیں۔ اسی طرح سے فجر کی سنتوں کے تعلق سے بھی آپ جان لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کی روایت ہے
कहते हैं कि हजरत आयशा फरमाती है कि कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युखफ्फिफु रकातैन लतैन क़ब्ल सलातिल सुबह हत्ता इन्नी अक़ूलु अक़रा बि उम्मिल किताब। ये भी रिवायत सही बुखारी और सही मुस्लिम में है। हजरत आयशा फरमाती कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फजर से पहले 2 रकात हल्की पढ़ते थे। मुझ कहती है कि मैं ख्याल करती थी या मुझे ख्याल होता था कि क्या आपने सिर्फ उम्मुल किताब पढ़ी है, यानी सिर्फ सूरह फातिहा आपने पढ़ी है। तो इससे यह पता चलता है कि आप सुबह की 2 सुन्नतें बहुत हल्की पढ़ते थे। आपकी 2 रकात जो सुन्नतें होती थी फजर की वो बहुत हल्की होती थी। और इसी तरह से कहा गया है कि बाज अइम्मा किराम को अगर आप देखेंगे तो उन सब ने यही कहा है, इमाम शाफी और जमहूर उलमा ने इसी बिना पर कहा है कि इन 2 रकातों में मुख्तसर क़याम अफजल है, मगर दीगर लोग कहते हैं कि क़याम लंबा क़याम अफजल है इस तरह से। लेकिन सही बात यह कि आपकी जो हदीस है हमें यह बतलाती है कि 2 रकात की जो सुन्नतें हैं फजर की वो आप हल्की पढ़ें। और हल्की पढ़ने की वजह से आप देखें अल्लाह के रसूल की दूसरी रिवायत से पता चलता है जो सही मुस्लिम में है कि अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़रा फ़ी रकाअतिल फ़ज्र क़ुल या अय्युहल काफ़िरून व क़ुल हुवल्लाहु अहद। रवाह मुस्लिम। कि अबू हुरैरा फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की 2 रकातों में पहली में क़ुल या अय्युहल काफ़िरून और दूसरी में क़ुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते थे। अगर आप सूरह फातिहा के बाद क़ुल या अय्युहल काफ़िरून, सूरह फातिहा के बाद क़ुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते हैं तो बहुत मुख्तसर आपकी ये 2 रकात नमाज होगी, बहुत ज्यादा लंबी नहीं होगी। और इस तरह से इस सुन्नत को हमें जिंदा रखना चाहिए और हमें अमल करना चाहिए इस पे। 2 रकातों में दोनों सूरतों का पढ़ना मसनून है और हमें चाहिए कि हम इन 2 रकातों में सूरह फातिहा के बाद पहली रकात में क़ुल या अय्युहल काफ़िरून, दूसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद क़ुल हुवल्लाहु अहद पढ़ें। इत्तिबाए सुन्नत के जज्बे के तहत हमें चाहिए कि हम इसको पढ़ें। बहुत सारी नमाजें ऐसी हैं जहां अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बतलाई है कि इस तरह से इन रकातों के बाद सुन्नत हमें अदा करनी और पढ़नी है। जैसे मिसाल के तौर पर आप जो है तवाफ के बाद जो 2 रकात सुन्नत पढ़ते हैं वहां भी यही सुन्नत है कि अल्लाह के रसूल ने कहा कि पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद क़ुल या अय्युहल काफ़िरून और दूसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद क़ुल हुवल्लाहु अहद पढ़नी है। इसी तरह से वितर की नमाज अगर आप पढ़ते हैं 3 रकात, तो पहली में सब्बिह इस्म रब्बिकल आला सूरह फातिहा के बाद, दूसरी में सूरह फातिहा के बाद क़ुल या अय्युहल काफ़िरून और तीसरी में सूरह फातिहा के बाद क़ुल हुवल्लाहु अहद पढ़ना है। इसी तरह से अगर 1 रकात पढ़ते हैं तो सूरह फातिहा के बाद क़ुल हुवल्लाहु अहद पढ़ना है। तो इसी तरह से फजर की 2 रकात सुन्नत में भी है कि आप पहली रकात में सूरह फातिहा के बाद क़ुल या अय्युहल काफ़िरून, दूसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद क़ुल हुवल्लाहु अहद पढ़ें। ये जज्बा होना चाहिए कि हम इस सुन्नत को जिंदा रखने के लिए, इस सुन्नत के पर अमल करने के लिए हमें जो है ये पढ़ना है। लेकिन इसका ये मतलब कोई हरगिज ना निकाले कि दूसरी कोई सूरत अगर पढ़ लिया तो उसकी नमाज नहीं होगी। नहीं, नमाज हो जाएगी। दूसरी सूरतें पढ़ना ममनू नहीं है, वो पढ़ सकता है दूसरी सूरतों को, लेकिन सुन्नत यही है, इत्तिबाए सुन्नत के जज्बा को ख्याल रखते हुए उसके तहत हमें चाहिए कि हम इन सुन्नतों को सूरह फातिहा के बाद पढ़ें। इसी तरह से नमाज फजर की 2 सुन्नतों के ताल्लुक से ये भी जान लें जो हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की रिवायत है। अन आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा क़ालत क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा सल्ला रकाअतल फज्र इस्तजा अला शिक़्क़िल अयमन। रवाहुल बुखारी। सही बुखारी की रिवायत है कि हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज फजर की 2 रकात सुन्नत पढ़कर जब फारिग होते तो अपने दाएं पहलू के बल लेट जाते थे। यह भी एक सुन्नत है कि आप जब फजर की नमाज की सुन्नतें पढ़ें और उसके बाद आप जब नमाज फजर में जाने हैं आपको और आप रूम में सुन्नत पढ़ रहे हैं या इस तरह से ऐसी जगह है जहां आप बाकायदा आसानी से चंद सेकंड, चंद 1-2 मिनट लेट सकते हैं, तो आप इस सुन्नत को भी जिंदा रख सकते हो, पढ़ सकते हैं, यानी इस तरह से कर सकते हैं। इस हदीस से ही मालूम है कि नमाज फजर से पहले 2 सुन्नतों को अदा करके आप अपने दाएं पहलू पर थोड़ा सा लेट कर इस्तिराहत फरमाया करते थे। बल्कि एक रिवायत में आपने इसको हुक्म भी दिया है कि इस तरह से किया करो, जैसा कि अबू हुरैरा की रिवायत में कहना, अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा सल्ला अहदुकुम रकातैनि क़ब्ल सलाति सुबह फलयस्तजि अला जंबिल अयमन। रवाहु अहमद व अबू दाऊद व तिर्मिज़ी। कहते हैं कि अबू हुरैरा से मरवी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ جب تم میں سے کوئی شخص نماز فجر سے پہلے 2 رکعتیں پڑھ چکے تو اسے اپنے دائیں پہلو کے بل لیٹ جانا چاہیے۔ اس حدیث کو مسند احمد نے اور اسی طرح سے ابو داؤد اور ترمذی نے روایت کیا ہے۔ ان دونوں حدیث سے فجر کی 2 سنتوں کی ادائیگی کے بعد داہنے پہلو پر تھوڑا سا لیٹ کر آرام کرنا، اس سے پتہ لگتا ہے کہ یہ مسنون عمل ہے اور سنت سے ثابت ہے۔ ایک حدیث سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عملی اور دوسری حدیث سے آپ کا حکم ثابت ہے۔ پہلے میں جو حدیث میں نے بیان کی اس میں اللہ کے رسول کا عمل ہے، دوسرے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ اسی لیے بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ واجب ہے اور جو نمازی اس پر جان بوجھ کر عمل نہیں کرتا اس کی نماز فجر نہیں ہوتی ہے، لیکن یہ بات صحیح نہیں ہے۔ جو لوگ وجوب کے قائل ہیں وہ درست نہیں ہے۔ امام نووی نے کہا کہ صحیح قول یہ کہ یہ سنت ہے، کہ آپ اگر سنت پر عمل کر سکتے ہیں تو آپ لیٹ جائیں، یہ ایک سنت ہے۔ اور اسی لیے بعض لوگوں نے کہا کہ یہ مکروہ ہے، مگر بعض صحیح حدیث کے مقابلے میں ان کی بھی رائے درست نہیں ہے۔ حضرت عائشہ سے مصنف ابن عبد الرزاق کی جو روایت ہے اس میں یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا صبح سنتوں کی بعد لیٹنا یہ سنت کی پر نہیں تھا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو لمبی قیام کرتے تھے، اس لیے سنتوں کے بعد استراحت کے لیے آرام کرنے کے لیے تھوڑا لیٹ جایا کرتے تھے۔ لیکن یہ روایت بھی سندن صحیح نہیں ہے، جو مصنف ابن عبد الرزاق کی روایت پیش کی جاتی ہے، یہ روایت بھی سندن صحیح نہیں۔ اس مسئلے پر اگر آپ دیکھیں تو بہت سارے محدثین نے لکھا ہے اور بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا ہے، اور ان لوگوں نے بحث کی ہے کہ صحیح صبح کی سنتوں کے متعلق جتنے بھی مسائل حل جو ہے بیان کیے جاتے ہیں، اگر آپ دیکھیں تو صحیح بات یہ کہ اگر کوئی موقع ملتا ہے تو اس سنت کے مطابق وہ لیٹ جاتا ہے، اور اگر کوئی نہیں لیٹتا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ ایسا نہیں کہ اس کے نماز فجر پہ کوئی اثر پڑے گا اور اس کی نماز فجر نہیں ہوگی، یہ واجب ہے، نہیں کرے گا تو اس کو گناہ ملے گا، ایسا کوئی بات نہیں ہے۔ اس لیے اگر موقع ملتا ہے تو کبھی کبھار آپ لیٹ جائیں، کبھی کبھار آپ اس سنت کو زندہ رکھیں، موقع ملے تو آپ اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں، ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ آپ نہیں کریں گے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ تو فجر کی سنتوں کے مقابلے میں آج کے اس درس میں جو بتانا مقصد تھا کہ یہ سنتیں ہیں، ہمیں ان سنتوں کو زندہ رکھنا چاہیے اور ان دونوں سنتوں کا اہتمام کرنا چاہیے، آپ سفر میں ہو یا حضر میں ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں بھی ہوتے تھے تو اس وقت بھی فجر کی 2 سنتوں کو پڑھا کرتے تھے، جبکہ نماز فجر دیکھیں، نماز جو فرض نماز ہے اس میں بھی جو ہے فجر جو ہے سفر کی حالت میں جو ہے قصر کی حالت میں ہو جاتا ہے اور آدمی پوری نماز نہیں پڑھتا ہے، افضل ہے کہ قصر کرے۔ لیکن سنت کا اہتمام اللہ کے رسول جو فجر کی 2 سنت تھی اس کا اتنا اہتمام کرتے تھے کہ اس کو سفر میں بھی آپ نہیں چھوڑتے تھے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم سفر میں ہو حضر میں ہو فجر کی 2 رکعت کی سنتوں کا اہتمام کریں، لیکن اہتمام کرنے کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ جماعت قائم ہو اور آپ اس کے بعد پیچھے سنتیں پڑھتے رہے مسجدوں میں۔ ہماری مسجدوں میں باقاعدہ بہت سارے لوگ یہ غلطیاں کرتے تھے، روکتے ٹوکتے بیان کرتے کرتے سمجھاتے بجھاتے، اب لوگ اس معمول پر آ گئے ہیں، لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ یقیناً فرض نماز کی جو اولیت ہے اور فرض نماز کا جو اہتمام ہمیں کرنا چاہیے، ہمیں اس کو اولیت دینی چاہیے۔ اور حدیث جب پیش کرتے کہ اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ الا المکتوبہ، تو صحیح بات یہی ہے کہ جب اقامت کہہ دی جائے، نماز قائم کر دی جائے، کھڑی ہو جائے، تو اس کے علاوہ کوئی سنت نہیں ہے۔ اس لیے چاہے فجر کی سنت ہو یا کوئی اور سنت ہو، سب سے پہلے آپ کو فجر کی سنت کو چھوڑے یا دیگر سنتوں کو چھوڑیں اور فرض نماز میں آپ شامل ہو جائیں اور جا کر کے وہاں آپ نماز میں قائم ہو جائیں اور کھڑے ہو جائیں۔ اس طرح سے ہمیں چاہیے کہ اس کا ہم اہتمام کریں۔ اسی طرح سے فجر کی جب سنت پڑھیں آپ تو کوشش کریں کہ اس میں سنت میں جو صورتیں ہیں میں نے بتائی ہیں کہ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ و قل یا ایھا الکافرون، دوسری میں سورہ فاتحہ کے بعد قل ھو اللہ احد پڑھنا مسنون ہے۔ اس سنت کو زندہ رکھنے کے جذبے سے آپ اس کو پڑھا کریں، دوسری سورت بھی پڑھ لیں گے تو آپ کی نماز ہو جائے گی۔ اسی طرح سے اگر موقع ملے تو لیٹ جائیں، سنت کو زندہ رکھیں۔ عزیز ساتھیو اور دوستو، آج کے اس درس میں مختصر درس میں میں یہ بتانا چاہتا تھا کہ یہ فجر کی 2 رکعت سنتیں جو ہیں اس کا اہتمام ضرور کریں، لیکن فرض نماز کو چھوڑ کے ہرگز نہیں، جیسا کہ بہت ساری مساجد میں بہت ساری جگہوں پر دیکھنے کو ملتا ہے۔
اگر آپ دیکھیں تو ضرور ٹوکیں اور روکیں اور بتائیں اور ان کو تعلیم دیں اور ان کو بتائیں کہ حدیث کے خلاف ہے جو آپ لوگ یہ کام کر رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و سنت کے مطابق نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اسی طرح سے نماز پڑھنے کی اللہ ہمیں توفیق دے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز سکھلائی ہے اور بتلائی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے اور سننے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔